आज मैं आपको अवामी लीडर के बारे में कुछ बताऊंगा कि अवामी लीडर कौन होता है। क्योंकि जमहूरियत के बाद जब लोगों को वोट का हक मिला और एक ये ताकत उनके पास आई कि इंतखाबात में वो अपनी पसंद के नुमाइंदों का इंतखाब कर सकें, तो सियासतदानों ने इस बात का दावा शुरू कर दिया कि हकीकत में वो अवामी लीडर हैं। लेकिन देखा जाए तो वो अवामी लीडर नहीं हैं। ख़ास तौर से अगर हम पाकिस्तान की तारीख़ को देखें तो हमारे सियासतदान जो कि इलेक्शन लड़ते हैं और कामयाब भी होते हैं, ज़्यादातर उनका ताल्लुक़ या तो जागीरदार तबके से है, या वो सज्जादा नशीन हैं, या बड़े बड़े सरमायादार हैं। उनका आवाम से कोई ज़्यादा वास्ता नहीं है, सिवाय इसके कि वो ज़बानी दावा करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि अवामी लीडर कौन होता है, उसकी पहचान क्या है। अवामी लीडर वो होता है जो ख़ुद आवाम से निकलता है, जो आवाम की ज़िंदगी गुजारता है, जो आवाम के ज़हनियत को समझता है, जो उनके कल्चर को जानता है, जो उनकी ज़बान बोलता है, और जो उनमें से निकलकर जब लीडर बनता है तो उसकी हमदर्दियाँ फिर आवाम के साथ होती हैं। ऐसे लोग जो हैं वो हमें तारीख़ में बहुत कम मिलते हैं। यहाँ मैं आपको मिसाल देना चाहता हूँ जो एक सही अवामी लीडर की है, वो नेल्सन मंडेला की है, जो जनूबी अफ्रीका का था। नेल्सन मंडेला की इब्तदाई ज़िंदगी इंतहाई ग़ुरबत में गुज़री। वो अपने जब आता था गांव अपने कच्ची आबादी से, और ये कच्ची आबादी वो थी कि जहाँ ना पर रोशनी थी, ना यहाँ पर कोई पानी का बंदोबस्त था। जब वो LLB का इम्तिहान दे रहा था तो मोमबत्ती की रोशनी में पढ़ा करता था। और जब वो अब इस कच्ची बस्ती से शहर में आता था तो या तो बस में आता था, और जब बस का किराया बचाने के लिए कभी कभी वो पैदल चलकर वापस भी जाता था। इस हालत में उसने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी गुजारी और LLB का इम्तिहान उसने मतलब के पास किया। और उसने का कहना है कि उसके एक दोस्त ने उसको अपना इस्तेमाल शुदा सूट दिया था, जो उसने 5 साल तक उस सूट को पहना। फिर उसके बाद उसने सियासी तौर के ऊपर जद्दोजहद शुरू की जनूबी अफ्रीका की आज़ादी के लिए, वहाँ के मकामी बाशिंदों को अपार्थाइड हुकूमत से के पंजे से निकालने के लिए। चुनांचे इस मकसद के लिए जब उसने जद्दोजहद शुरू की है तो ज़ाहिर है कि ये जद्दोजहद के अंदर उसे मुसीबतें भी बर्दाश्त करनी पड़ी थी, क्योंकि अपार्थाइड हुकूमत इन मामलात के अंदर इंतहाई सख्त थी। वो किसी भी मुखालफत को बर्दाश्त करने पे तैयार नहीं थी। चुनांचे एक साजिश के सिलसिले में नेल्सन मंडेला और उसके साथियों को गिरफ़्तार कर लिया गया कि वो हुकूमत का तख्ता उलटना चाहते हैं। जब अदालत में उससे सवाल किया कि क्या वो अपने आप को गिल्टी कहता है या नॉन गिल्टी, यानी अपने आप को वो कसूरवार समझता है या नहीं, तो उसने कहा नहीं, मैं अपने आप को गिल्टी कहता हूँ, क्योंकि हम हुकूमत का वाकई तख्ता उलटना चाहते थे, और अगर हमें अब भी कभी मौका मिला तो हम हुकूमत का तख्ता उल्टेंगे, क्योंकि ये हुकूमत नाइंसाफ़ी के ऊपर है, ये हुकूमत यानी नस्ली तासुब के ऊपर है। उसका ख़्याल था कि उसको शायद सज़ाए मौत दे दी जाए, लेकिन सज़ाए मौत तो नहीं दी गई, लेकिन उसे जेल की सज़ा हुई फ़ारान जजीरे के अंदर। वो तकरीबन वहाँ 25 साल तक कैद रहा। इस कैद के दौरान उसके ऊपर जो सज़ाएँ थीं कि पत्थर तोड़ने की उसको सज़ा दी जाती थी कि पत्थर तोड़े, कभी ये सज़ा दी जाती थी कि समंदर के साहिल पे शेल जो है वो जमा करे। उसने ये सज़ाएँ भी और ये सख्तियाँ भी उसने बर्दाश्त की, और ज़रा सी इन्हिराफ पे या खिलाफ वर्जी पर कैद तन्हाई भी की सज़ा भी दी जाती थी। कैद तन्हाई का मतलब ये था कि उसको 3 दिन के लिए किसी कोठरी में बंद कर दिया जाता था, और उसको खाने के लिए
صرف ایک بہت ہی یعنی غیر لذت قسم کا سوپ جو ہے وہ دیا جاتا تھا۔ یہ سزا بھی اس نے برداشت کی، لیکن وہ اپنے موقف کے اوپر قائم رہا، اور اس کی پارٹی جو تھی افریقن پارٹی، نیشنل افریقن پارٹی، وہ مسلسل جنوبی افریقہ میں جد و جہد کرتی رہی۔ اب آپ سوچیں کہ 25 سال اس نے اس طرح سے گزارے ہیں۔ 25 سال کی مدت کوئی کم نہیں ہوتی ہے، لیکن وہ اپنے موقف سے بالکل نہیں ہٹا۔ اس نے کوئی رحم کی اپیل بھی نہیں کی، اور نہ ہی اس نے کوئی جیل سے فرار ہونے کی کوشش کی۔ لیکن جب حالات بہت زیادہ خراب ہوئے تو خود ساؤتھ افریقہ کی حکومت کو احساس ہوا کہ جس تعصب کے بنا پر وہ حکومت کر رہے ہیں، زیادہ عرصے وہ حکومت نہیں کر سکیں گے۔ لہٰذا انہوں نے پھر نیلسن منڈیلا اور اس کی افریقن پارٹی کے ساتھ معاہدے کیے، اور اس معاہدے کے نتیجے میں پھر نیلسن منڈیلا کو 25 سال کے بعد رہا کر کے ایک مکان کے اندر اس کو گرفتار کیا گیا، جب تک کہ ان کی گفت و شنید ہو۔ یہاں بھی وہ 2 سال تک اس مکان میں قید رہا، لیکن یہ مکان بہرحال اس کے لیے ایک جنت سے کم نہ تھا، کیونکہ یہاں پر کھانے پینے کا بھی انتظام تھا، یہاں پر وہ اپنے دوستوں سے بھی مل سکتا تھا، یہاں پر وہ اپنے افریقن جو لیڈر تھے ان سے بات چیت بھی کر سکتا تھا۔ تو 27 سال کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کو رہا کیا جائے۔ اس کی رہائی کا دن جو ہے دنیا کی تاریخ کا ایک اہم دن تھا، کہ ایک عوامی لیڈر جس نے اپنی زندگی عوام میں گزاری، غربت میں گزاری، اور 27 سال جس نے قید میں گزارے، جب وہ رہا ہو کر آیا ہے تو پوری دنیا کی نظریں اس وقت اس کے سامنے تھیں۔ اور سب سے بڑا اس کا بعد میں نتیجہ یہ ہوا کہ پہلے جنرل الیکشن ہوئے۔ یہ پہلے جنرل الیکشن تھے جس میں مقامی افریقنوں کو اور سفید فام نسلوں کو ووٹ کا حق دیا گیا، اور سب سے پہلا صدر جو منتخب ہوا وہ نیلسن منڈیلا تھا۔ اور آپ سوچیں کہ جو 27 سال تک قید رہا ہے وہ پھر اس ملک کا پہلا صدر بنا، لیکن اس کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی نیلسن منڈیلا کی کہ اس میں سفید نسل کے لوگوں کے لیے کوئی انتقامی جذبہ نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ جیسا نظام ہے اس کو اسی طرح سے چلنا چاہیے، اور ہم افریقیوں کو چاہیے کہ سفید نسل کے لوگوں نے جو حکومت کی ہے ہم ان سے سیکھیں، اور آہستہ آہستہ ہم اپنی طور کے اوپر حکومت پر غالب پاتے چلے جائیں۔ ہم اگر ایک دم سے حکومت کو لے لیں گے تو ہم نہ تجربہ کار ہوں گے، حکومت کو نہیں چلا سکیں گے۔ اس لیے اس نے مطلب کہ کوئی بہت زیادہ نظام میں تبدیلی نہیں کی۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ آہستہ آہستہ افریقی باشندے جو تھے وہ حکومت میں آتے چلے گئے۔ اور سب سے بڑی خوبی نیلسن منڈیلا کی جو تھی وہ یہ تھی کہ جب اس کی صدارت کی مدت ختم ہو گئی تو اس نے خود صدارت سے علیحدگی اختیار کر لی۔ اس نے کہا اب میرے بعد دوسرے کا حق ہے کہ وہ صدر بنے، میں کوئی مستقل طور پر یا اتحاد صدر جو ہے وہ لینا نہیں چاہتا۔ دیکھیں یعنی جمہوری قدروں کی اس نے قدر بھی کی، اور اس نے ایک روایت بھی ڈالی کہ صدر کو جو مدت دی گئی ہے اسی حد تک رہنا چاہیے، تاکہ دوسرے لوگوں کو پھر اس کا موقع ملنا چاہیے کہ وہ قوم کی خدمت کریں۔ اور جب نیلسن منڈیلا کو امن کا نوبل پرائز ملا تو یہ بڑی رقم ہوتی ہے، اس نے وہ ساری رقم جو تھی وہ افریقی بچوں کے اسکول کے اوپر اس نے خرچ کر دی، اور وہ خود بھی اسی افریقن آبادی میں اپنے گھر کے اندر رہا۔ اس نے اپنی زندگی میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی، اور آخر وقت تک وہ افریقی قوم کی خدمت جو ہے وہ کرتا رہا، اور افریقی لیڈروں کو نصیحتیں بھی کرتا رہا۔ یہی وجہ ہے کہ افریقہ میں اس نسل پرستی کے باوجود وہاں کوئی خانہ جنگی نہیں ہوئی، کوئی خونریزی نہیں ہوئی، اور امن و امان کے ساتھ ان کے یہاں حکومت آج بھی چل رہی ہے۔ تو یہ ہوتے ہیں عوامی لیڈر جو عوام کے اندر رہتے ہیں، عوام کی خواہشات کو سمجھتے ہیں، اور اگر اقتدار میں بھی آ جائیں تو اقتدار میں آنے کے بعد بھی
وہ اپنا سارا وقت عوام کی خدمت میں صرف کرتے ہیں۔ بدقسمتی سے اگر ہم پاکستان کی سیاست کو دیکھیں تو یہاں ہمیں کوئی عوامی لیڈر نظر نہیں آتا۔ یہاں یا تو خاندانی لیڈر ہیں یا وہ لیڈر ہیں جو پیسے کی بنیاد کے اوپر، اپنی دولت کی بنیاد کے اوپر انتخابات لڑتے ہیں، کامیاب ہوتے ہیں، اس لیے ان کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، اور عوامی مسائل اپنی جگہ رہتے ہیں، ان کو حل کرنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے، چاہے اس کا نام جمہوریت ہی کیوں نہ دے دیا جائے، لیکن وہ جمہوریت جو جاگیردارانہ ہو، جو قبائلی سرداروں کی ہو، جو سجادہ نشینوں کی ہو، ایسی جمہوریت عوامی جمہوریت بھی نہیں ہوتی ہے، اور یہ لوگ جو ہیں یہ عوامی لیڈر بھی نہیں ہوتے ہیں۔ تو جب تک پاکستان سے کوئی عوام سے عوامی لیڈر نہیں ابھرے گا، پاکستان کے مسائل کا حل نہیں نکل سکے گا۔ بہت شکریہ۔